إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم حسبتم من تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب محترم دینی بھائیوں بزرگوں نوجوان ساتھیوں عزیز بچوں اللہ رب العزت کا ہم سب پر یہ سب سے بڑا کرم و احسان ہے کہ اس نے ہمیں انسان بنانے کے ساتھ ساتھ مسلمان بنایا ہے اس نے ہم سب کو ایمان کی دولت سے نوازا ہے جس ایمان اور اسلام کی بنیاد پر اللہ رب العزت کے ہاں ہم سب کا کوئی مقام و مرتبہ ہے جن کے پاس یہ ایمان نہیں ہے وہ بظاہر انسانوں میں سب سے اچھا لباس اور کپڑا کیوں نہ پہنتے ہوں سب سے مہنگی غذا کیوں نہ کھاتے ہوں لیکن اللہ کی نگاہ میں ان کی کوئی وقعت نہیں ہے ان کا کوئی مقام نہیں ہے ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے ایک انسان کی حیثیت اللہ کی نگاہ میں ایمان کے ساتھ ہے ورنہ اللہ رب العزت نے فرمایا ہے ایسے لوگ جن کے پاس ایمان نہیں ہے اولئک ہم شر البریہ وہ اس دھرتی اور اس زمین کے سب سے بدترین مخلوق ہیں سب سے بدترین انسان نہیں سب سے بدترین مخلوق ہیں یعنی اس زمین پر پائی جانے والی تمام مخلوقات اس میں صرف انسان ہی نہیں غیر انسان بھی شامل ہیں اللہ نے فرمایا ان تمام مخلوقات میں سب سے بدترین مخلوق وہ ہے جو اللہ رب العزت کو چھوڑ کر کے کسی اور کی عبادت کرتا ہے جو اللہ کی عبادت کے ساتھ کفر و شرک کرتا ہے وہ اس زمین کا سب سے بدترین مخلوق ہے اس لیے ایک انسان ایک آدمی کی حیثیت اور اس کا مقام اس کا مرتبہ اللہ کی نگاہ میں ایمان کی وجہ سے ہے غیر ایمان کی بنیاد پر اس کی کوئی حیثیت اللہ کے ہاں نہیں ہے یہ الگ بات ہے کہ اللہ رب العزت اپنی رحمت کی بنیاد پر ایسے لوگوں کو بھی کھلاتا اور پلاتا ہے یہ اس کا وعدہ ہے
یہ اس کی رحمت ہے کہ وہ خود کو گالیاں دینے والوں کو بھی کھلاتا اور پلاتا ہے، ان پر بھی پانی برساتا ہے، ان کو بھی روزی دیتا ہے۔ یہ اس کی رحمت کیونکہ بہت عظیم ہے، اس بنیاد پر ایسے لوگوں کو بھی کھانا دانا ملتا ہے، ورنہ ایسے لوگوں کی وقت اللہ کی نگاہ میں اس زمین پر چلنے والے بہت سے بدترین مخلوقات سے زیادہ نہیں ہے۔ اولئک ہم شر البری، لیکن وہیں ایمان کی بنیاد پر اللہ نے فرمایا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک ہم خیر البری۔ ایک وہی انسان اگر ایمان والا ہے تو اس کا مقام ایمان کی وجہ سے اتنا بڑھ جاتا ہے، وہ اتنا بلند ہو جاتا ہے کہ اللہ نے فرمایا وہ اس زمین کے سب سے اچھے لوگ ہیں، اس زمین کی سب سے بہتر مخلوق ہیں۔ یہاں تک کہ وہ انسان جس کے پاس ایمان نہ ہو، جس کے پاس اسلام نہ ہو، وہ ایک گئے گزرے جانور سے بھی بدتر ہو جاتا ہے، اس لیے کہ ایک جانور بھی اپنے رب کو پہچانتا ہے، ایک چار پائے والا جانور بھی اپنے رب کی گن گاتا ہے، وہ پرندہ جو فضا میں اڑتا ہے جسے ہم کوئی حیثیت نہیں دیتے ہیں، وہ پرندہ بھی اللہ کی تسبیح بیان کرتا ہے، وہ اللہ کو چھوڑ کر کے کسی اور کو اپنا رب نہیں مانتا ہے، وہ اور کسی کی بھکتی اور عبادت نہیں کرتا ہے، وہ صرف عبادت کس کی کرتا ہے؟ اللہ کی۔ آپ پڑھیں، اللہ نے سورہ نمل میں حضرت سلیمان علیہ السلام کے قصے کے ساتھ اس ہدہد پرندے کا ذکر فرمایا ہے جو ایک پرندہ تھا، اس پرندے نے تعجب کے ساتھ ایک خبر دی حضرت سلیمان علیہ السلام کو۔ کیا خبر دی؟ کہا حضور میں ایک ایسی حکومت اور ایک ایسے ملک میں پہنچ گیا جہاں کی حکمرانی ایک عورت کر رہی ہے، یعنی جہاں کی حاکم یا جہاں کی بادشاہ ایک عورت ہے، اور عجب یہ ہے کہ وہاں کے لوگ اللہ کو چھوڑ کر کے سورج چاند کی عبادت کرتے ہیں۔ اس پرندے نے کہا، مطلب یہ کہ ایک پرندہ بھی یہ مانتا نہیں ہے کہ اس کائنات میں اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق ہے۔ اس پرندے کا بھی یہ عقیدہ وہی ہے جو الحمدللہ ہم سب اہل حدیثوں کا عقیدہ ہے۔ کیا عقیدہ ہے؟ کہ اس زمین پر اللہ کے علاوہ کوئی اور عبادت کے لائق نہیں ہے، ذرہ برابر کوئی اس زمین کی کسی چیز میں کوئی شریک و ساجی نہیں ہے، نہ بنانے میں نہ چلانے میں، اور جب بنانے اور چلانے میں نہیں تو نہ عبادت میں۔ یہی عقیدہ اس ان درختوں پر بیٹھے ہوئے اور ان فضاؤں میں اڑتے ہوئے بہت سارے پرندوں اور چڑیوں کا بھی ہے، اور اس زمین پر چلتے ہوئے بے عقل جسے ہم جنہیں جانور سمجھتے ہیں ان کا بھی یہی عقیدہ ہے کہ اللہ رب العزت کی تسبیح بیان کی جائے گی، اسی کی بڑائی بیان کی جائے گی، اس کی تسبیح اس زمین کی تمام مخلوقات بیان کرتے ہیں۔ ولکن لا تفقهون تسبیحهم، یہ الگ بات ہے کہ ہم ان کی تسبیح اور ان کی عبادت کو سمجھ نہیں پاتے ہیں۔ ولکن لا تفقهون تسبیحهم، تو میں نے یہ تمہیدی باتیں اس لیے کہی کہ مسلمانوں، ہم سب کو ہر حال میں ہمارے ساتھ جو بھی حال ہو، ہماری حالت جو بھی ہو، مالی حیثیت سے، سیاسی حیثیت سے، معیشت کی حیثیت سے، دنیاوی حیثیت سے، لیکن ہم سب کے حوصلے کے لیے یہ بات کافی ہے کہ اللہ نے ہمیں ایمان دیا ہے، باقی ساری چیزیں آنی جانی ہیں، باقی ساری چیزیں عارضی ہیں، باقی ساری چیزیں معمولی ہیں۔ سب سے عظیم نعمت نعمت ایمان اللہ نے ہم کو دیا ہے، اس ایمان کی بہت ساری برکتیں ہیں۔ فخر کرنے کے لیے اس ایمان کی بنیاد پر بہت ساری چیزیں ہیں ہمارے لیے، ان ساری چیزوں میں ہم سب کی روشن تاریخ بھی ہے جس پر ہمیں فخر ہے، جس تاریخ کو ہم فخر سے لکھ سکتے ہیں، بیان کر سکتے ہیں، جن کی قربانیوں پر ہمیں ناز ہے کہ ہم ایسے اپنے اسلاف کے ماتحتین ہیں یا اپنے اسلاف کے پیچھے چلنے والے ہیں، جن کی زندگیاں روشن ہیں قربانیوں سے، انسانیت سے، انسانیت کی بھلائی سے،
جن کی تاریخیں بھری پڑی ہیں، جن کی تاریخ کو بیان کرنے میں ہمیں کوئی شرم نہیں ہے، ہمیں کوئی جھجک نہیں ہے، ہم جن کی تاریخ کو دنیا کے سامنے فخر سے بیان کر سکتے ہیں کہ ہمارے پیشوا ابو بکر عمر ہیں، ہمارے پیشوا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد آپ کے سچے صحابہ اور سچے ساتھی ہیں، جن میں ایک طرف ابو بکر عمر ہیں، عثمان ہیں، ابو طلحہ ہیں، جس میں سعد بن وقاص ہیں، جن میں مصعب بن عمیر ہیں، جن میں ابو سلمہ ہیں، جن میں سعد بن معاذ ہیں، ایسی ایسی شخصیتیں ہیں جو اپنے آپ میں ایک پوری دنیا ہیں، اپنے آپ میں ایک پوری حکومت ہیں، جو اپنی شخصیتوں میں ایک بڑا کمال رکھتی ہیں۔ ہمیں ہم تاریخ ساز لوگوں کے اور تاریخ لکھنے اور رقم کرنے والوں کے پابند ہیں اور ان کے پیچھے چلنے والے ہیں۔ میرے بھائیو، ہم سب کے اطمینان کا یہ سب سامان ہے، ہم سب کے ایمان کے اطمینان کے لیے سب سامان ہے۔ آج کے خطبے میں اسی تناظر میں کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی کہ اللہ رب العزت کا جہاں ہم پر بہت سارا احسان ہے، وہیں ایک بڑا احسان یہ ہے کہ اس نے ہمارے سلف کو، ہمارے پیشوا اور ہمارے آبا و اجداد، جو روحانی اعتبار سے، ایمانی اعتبار سے وہ لوگ ہیں جن کا اس دنیا میں ایک کمال ہے، جن کی عظمت، جن کی سچائی، جن کے عدل و انصاف کو، جن کے امانت داری کو، جن کی بہادری کو، جن کی انسانیت نوازی کو صرف اپنوں نے نہیں غیروں نے مانا، دوسروں نے تسلیم کیا ہے، ہم ان کی عظمت کو سلام کرتے ہیں اور ان کے پیچھے چلتے ہیں۔ میرے بھائیو، ان کا ایک بڑا مقام ہے، یہ مقام، یہ عزت، یہ شہرت، یہ مرتبہ انہیں یوں ہی نہیں ملا ہے، یوں ہی حاصل نہیں ہوا ہے۔ اللہ رب العزت کی طرف سے عطائی صرف نہیں تھا کہ آسمان سے اللہ نے ان کو یہ مقام عطا فرما دیا، اس کے پیچھے ان کی قربانیوں کی ایک داستان ہے، اس کے پیچھے ان کی جانساری اور فدائیت اور ایثار اور قربانی کی ایک لمبا سلسلہ ہے، جس کے لیے انہوں نے ہر طرح سے قربانی پیش کی ہے، چاہے ان کی جان کی قربانی ہو، مال کی قربانی ہو، چاہے بہت ساری چیزوں کی چھوڑ دینے کا ہو، بہت ساری دشمنیاں مول لینی ہو، ہر طرح کی قربانیاں انہوں نے دین کے لیے پیش کی ہیں، ان کو یہ مقام ایسے نہیں ملا ہے، اس کے پیچھے ایک لمبی داستان ہے ان کی قربانیوں کی۔ میرے بھائی اور میرے دوستو، اس لیے ہمیں ہمیشہ جب بھی ایمانی حیثیت سے کمزوری محسوس ہو، جب بھی ہم کبیدہ خاطر اور کبھی غمگین ہو جائیں، کبھی ہم رنجیدہ ہو جائیں، کبھی کمزوری کا شکار ہو جائیں، تو ان کو یاد کر لیا کریں، ان کی تاریخ کا ذکر کر لیا کریں کہ وہ جو ہم سے بہت بہتر تھے، جن میں ایک ایک ایسے تھے جن کی نیکیاں اتنی زیادہ تھیں کہ آسمان پر ٹمٹمانے والے یہ ستارے ان کی نیکیاں شمار کرنے اور گرنے کے لیے کم پڑ جائیں گے، انہیں یاد کر لیا کریں، جن کے لیے بڑی قربانیاں ہیں۔ میرے بھائیو، یہ ان قربانیوں کی بنیاد پر ان کی عظمت کو صرف انسانیت نے نہیں، صرف لوگوں نے نہیں، انسانوں نے نہیں، بلکہ غیر انسانوں نے بھی سلام کیا، ان کی عظمت کو دنیا کی دوسری مخلوقات نے بھی مانا ہے، یہاں تک کہ کھونکھار جانوروں نے بھی تسلیم کیا ہے، پرندوں نے، حیوانات نے بھی مانا ہے، درندوں نے بھی اسے قبول کیا ہے۔ آپ نے سنا ہوگا غالباً علماء کی زبانی حضرت سفینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ، جو کسی جنگل میں بھٹک کر کے راستہ بھول گئے، ان کے سامنے ایک خونخوار شیر آ جاتا ہے، ایسا لگتا ہے کہ ان پر حملہ آور ہوگا، انہوں نے اس شیر کو مخاطب کر کے کہا کہ اے جنگل کے راجا، تجھے نہیں معلوم کہ میں کون ہوں؟ میں محمد کا غلام ہوں، میں سفینہ محمد کا غلام ہوں، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا میں صحابی ہوں، میں راستہ بھول گیا ہوں،
ये सुन करके उस खूंखार शेर ने फरमाबरदारी करते हुए वो खड़ा हो गया। वो अपनी दुम हिलाने लगा और उनके सामने एक फरमाबरदार जानवर की तरह खड़ा हो गया। उन पर हमलावर होने के बजाय अब उनको वो रास्ता बताने लगा, उनको धकेलते हुए उनको रास्ता दिखाते हुए जंगल के बाहर ले जाके पहुंचाया भी उस शेर ने। ये सब क्यों था? उनकी अजमत और उनके मकाम को सिर्फ इंसान नहीं वो जानवर भी तस्लीम करते थे। वो मानते थे कि इसके पीछे इनकी इतनी कुर्बानियां हैं, नबी का इन्होंने ऐसा साथ दिया है, नबी के लिए वो कुर्बानियां पेश की हैं जो इनकी इज्जत और इनका इनको सलाम किया जाना चाहिए। चे जाए कि इंसानों में से कोई इंसान ऐरा गैरा कोई उठ करके उनकी इज्जत और नामूस के साथ खिलवाड़ करें, उन पर कलम उठाए, उनकी शान में गुस्ताखियां करें, उन पर चूँ चरा करें, उन पर क्यों और कैसे का सवाल उठाए, उन पर शान को ले करके तरह तरह के एतराज़ात करें, जिनकी गलतियों और ख़ताओं को नबी ने माफ़ कर दिया। आप जानते हैं उनमें से कुछ ऐसे लोग पैदा हुए हैं जिनकी कुर्बानियों की बुनियाद पर नबी ने कहा कि आज के बाद ये जो कुछ करेंगे अल्लाह ने पहले ही माफ़ कर दिया है। कहा कि बद्र में शामिल होने वालों की ये कुर्बानियाँ हैं कि अल्लाह ने इनकी गलतियों को सब माफ़ कर दिया है। आप सोचें ये कितनी बड़ी एक चूक थी उस सहाबी रसूल हजरत हातिम बिन अबी बलता रज़ी अल्लाह तआला। आप जानते हैं इनकी चूक क्या थी? इन्होंने किसी हिकमत और मसलहत के तहत अपने बच्चों के हिफ्ज़ व अमान के लिए इन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक राज को लिख करके दुश्मनों को भिजवा दिया। एक औरत को एक ख़त लिख करके दिया, कहा मक्का वालों को जा करके ये ख़त दे देना। क्यों दिया था? उसकी एक मसलहत थी उनकी समझ की बुनियाद पर कि मेरे बच्चे मक्का में हैं, शायद मेरे इस एहसान के बदले मेरे बच्चों को ये लोग कुछ तकलीफ़ ना दें, इसलिए उन्होंने ऐसा किया था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने कुछ सहाबा को भेज करके उस खातून को पकड़वाया और उससे उसका ख़त छीना और उसके बाद फिर हातिम बिन अबी बलता को पेश किया गया। बाद लोगों ने कहा इनकी गर्दन मार देनी चाहिए, इतनी बड़ी गलती इन्होंने कर दी है, हमारे राज को वहाँ पहुँचा दिया है। लेकिन नबी ने क्या कहा जानते हैं? कहा ये हातिम बिन बलता बद्र में शामिल होने वाले ये मेरे साथी हैं जिनकी ख़ताओं को अल्लाह ने माफ़ कर दिया है। मेरे भाई हो, ये वो सहाबा हैं, ये उनका मकाम है जिनकी बहुत सारी ख़ताओं को भी उनकी कुर्बानियों की बुनियाद पर अल्लाह ने माफ़ कर दिया है। अब आज के दौर का कोई ऐरा गहरा जिसको दीन के दाल का पता ना हो, जिसको इस्लाम के अलिफ का पता ना हो, वो उठ करके कहे अबू बकर ने ऐसा क्यों कर दिया, हज़रत उमर बिन ख़त्ताब ने ऐसा क्यों कर दिया, अमीर मुआविया ने ऐसा क्यों कर दिया, फ़ला सहाबी को ऐसा नहीं करना था, फ़ला को ऐसा नहीं करना था, वो इस दौर का कोई उठ करके उनकी शान में गुस्ताखी करे, उन पर एतराज़ करे, वो अपने वक्त का अल्लामा क्यों ना हो, वो अपने आप को कितना बड़ा वो आलिम और मुफ्ती क्यों ना समझता हो, फ़कीह और तारीख का जानने वाला क्यों ना समझता हो, लेकिन किसी भी बात के उम्मती को ये इख्तियार नहीं है कि सहाबे किराम में से किसी अदना सहाबी के ताल्लुक से अपना कलम उठाए और उनके ताल्लुक से कोई बात करे, कोई उन पर कहे कि उन्होंने ऐसा क्यों किया है। अल्लाह ने सब उनका माफ़ कर दिया, वो अल्लाह के हवाले हैं। ला तसुब्बु असहाबी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लोगों मेरे सहाबा को बुरा मत कहना, इसलिए कि तुम में का कोई यानी गैर सहाबी बात कहने वाला कोई अगर उहुद पहाड़ के बराबर भी सोना खर्च करके ये चाहे कि उन्होंने अगर एक दो किलो एक मुद या आधा मुद जो खर्च किया है उनके खर्च की बराबरी कर लेगा, ये मुमकिन नहीं है। और जिसने मेरे सहाबा को बुरा कहा, जिसने गाली दी, उनकी शान में गुस्ताखी की, उस पर अल्लाह की लानत और फरिश्तों की लानत, तमाम मखलूक़ात की लानत, अल्लाह और रसूल की लानत का वो मुस्तहिक है। और जो अल्लाह की लानत का मुस्तहिक हो गया दुनिया में उसे कहीं इज्जत नहीं मिल सकती।
تو میرے بھائیو یہ تو ایک سلسلہ ہے، ان کی عزت و ناموس کا، ان کی عظمت کا ایک بڑا سلسلہ ہے جو ایک مستقل موضوع ہے۔ ان کی عظمت کو جتنا بیان کیا جائے، جتنا گنایا جائے، جتنا ذکر کیا جائے، ہمارے دلوں میں ایمان اتنا بڑھتا جائے گا۔ میرے بھائیو ایک سے ایک قربانیاں ہیں ان کی، صرف ایک ناحیے سے نہیں، صرف ایک طرح سے نہیں، ایک میدان میں نہیں، ہر میدان میں ان کی قربانیاں، ہر طرح سے انہوں نے قربانیاں پیش کی ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں ہی بدر کے موقع پر نہیں کہا تھا، غزوہ بدر کے موقع پر، کہ اے اللہ یہ چھوٹی سی جماعت، یہ چھوٹی سی جماعت جو میرے ساتھ اس بدر میں آئی ہوئی ہے، اگر اسے آج تو نے کامیابی نہیں دی تو اس دنیا میں اب اس کے بعد تیرا نام لینے والا کوئی رہ نہیں جائے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان کی دین کی خدمت کی بنیاد پر، ان کی دین کے لیے قربانی کی بنیاد پر یہ دین ہم تک پہنچا ہے، یہ دین دنیا کے کونے کونے تک پہنچا ہے۔ اگر انہی کو تاریخ سے نکال دیا جائے تو دین بے سر و پا ہو جائے گا، بغیر سر پیر کے ہو جائے گا، اس لیے کہ وہ دین کی سب سے اہم کڑی ہے۔ جنہوں نے سب سے پہلے نبی کی بات کو مانا، نبی کی بات کو قبول کیا، دل سے قبول کیا، ایک ایک چیز پر عمل کیا اور ہر طرح سے نبی کا ساتھ دیا، ایسا ایسا عمل کیا کہ نبی کی بات کو سن کر کے ایک لمحے کے لیے سوچا نہیں کہ اب عمل کریں گے۔ آپ نے واقعہ سنا ہوگا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک خطبے کے موقع پر خطبہ دیتے ہوئے آپ نے کہا، لوگوں بیٹھ جاؤ، میری بات کو غور سے سنو، لوگوں بیٹھ جاؤ۔ ایک صحابی، ابھی وہ جوتا چپل نکالا جاتا، وہاں پہنچے تھے دروازے پر، ان کے کان میں یہ بات ٹکرائی کہ نبی نے کہا ہے بیٹھ جاؤ، وہ وہیں بیٹھ گئے۔ انہوں نے یہ نہیں سوچا کہ اندر آ کے بیٹھے ہیں، کیوں؟ اس لیے کہ نبی کا فرمان سننے کے بعد اب اندر جا کے بیٹھنے میں تاخیر نہ ہو جائے آپ کی بات پر عمل کرنے پر۔ یہ ان کے عمل کرنے کا جذبہ تھا، یہ ان کی قربانی کا جذبہ تھا۔ جنہوں نے نبی کی بات پر عمل کرنے میں ذرہ برابر دیری نہیں کی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رات میں اپنے صحابہ کرام کو یہ پیغام سنایا، کہا کہ دیکھو اللہ نے یہ آیت اتار دی ہے کہ کل سے کوئی خاتون بغیر پردے کے اور بغیر چہرہ ڈھانپے ہوئے باہر نہیں نکلے گی، کوئی نماز میں ہو یا غیر نماز میں، جہاں بھی اسے نکلنا ہے پردہ کر کے آنا ہے۔ کہا رات میں جا کر کے ان تمام صحابہ نے اپنے گھروں میں اللہ کا یہ پیغام سنایا تو صبح کی نماز میں کوئی ایک خاتون ایسی نظر نہیں آئی جس نے کہا ہو کہ ٹھیک ہے ہم بھی اب دھیرے دھیرے پردے کا انتظام کریں گے۔ انہوں نے فوری عمل کیا، انہوں نے نبی کی اتباع اور نبی کی بات پر عمل درآمد میں ایسی سرعت اور ایسی جلدی کی ہے، یہ مقام ایسے نہیں ملا ہے ان کو۔ نبی نے کہا کہ خبردار، آج کے بعد شراب حرام کر دی گئی، تمام وہ چیزیں جو نشہ آور ہیں، نشہ کرنے پیدا کرنے والی ہیں، آج کے بعد تم پر حرام ہیں۔ اس کے بعد جانتے ہیں ہم اور آپ کہتے ہیں کہ ہمیں کسی چیز کی عادت لگ گئی ہے، چھوٹتا نہیں ہے، وہ بھی آپ سے زیادہ عادی تھے۔ کتنے عادی تھے جانتے ہیں؟ جب ان کی مجلسیں پینے کی چلتی کبھی کبھی تو ہوش میں نہیں ہوتے اور کسی کا جانور کاٹ دیتے تھے، لیکن جب وہی اللہ کا پیغام ان پر آیا اترا تو فوری طور پر وہ ایسا اپنے آپ کو روکے کہ انہوں نے اپنے سارے گھڑے، سارے شراب کے مٹکے پھٹک دیے اور اس کے بعد کسی نے اپنے منہ کو نہیں لگایا۔ یہ نبی کی باتوں پر عمل کرنے اور اس عمل کرنے میں جلدی کرنے میں ان کا جذبہ تھا۔ ہم اور آپ کو سالہا لگا دیتے ہیں سوچنے میں، کہتے ہیں ٹھیک ہے مولانا صاحب، ہم بھی سوچیں گے، ہم بھی غور کریں گے، دعا کیجئے میں بھی عمل کرنے لگوں، دعا کیجئے میں بھی نماز پڑھنے لگوں، دعا کیجئے میں بھی ایسا کرنے لگوں۔ آدمی زبردستی دعائیں کراتا ہے، زبردستی مولانا صاحب پر ایک بوجھ ڈالتا ہے کہ دعا کیجئے میں بھی ایسا کرنے لگوں۔ آپ کا قدم بڑھانے کا ارادہ ہے نہیں اور زبردستی آپ دعا کرائے جا رہے ہیں، زبردستی آپ دعا کرنے کے لیے ایک بوجھ ڈال رہے ہیں۔ تو میرے بھائیوں ان کو جو یہ مقام اور ان کو جو عزت ملی ہے،
صرف زبانی جمع خرچ کرنے سے نہیں ملی ہے، اس کے لیے انہوں نے عمل کیا ہے، اس کے لیے وہ آگے بڑھے ہیں۔ نبی کا فرمان آ گیا، اب ہماری کوئی سوچ، کوئی ہماری اچھا، کوئی ہماری ذاتی خواہش اب بے معنی اور بے مطلب ہے۔ اس بنیاد پر اللہ نے ان کو یہ مقام اور یہ عزت دی ہے۔ میرے بھائی میرے دوستو، ان کی قربانیوں کی ہر میدان میں ایک داستان ہے، ان کی جو قربانیاں ہیں، ان کا جو دین کے لیے ان کا ایک بڑا ہاتھ ہے، اس کی ایک بڑی داستان ہے۔ وہ ان میں ایک ایک شخصیتیں ایسی ہیں جن کی قربانیاں بیان کی جائیں تو مستقل ایک خطبہ ہے۔ ابو بکر کی قربانیاں بیان کی جائیں تو ایک مستقل ان کی شخصیت ہے، عمر کی بیان کی جائے تو ایک مستقل شخصیت ہے، عثمان غنی کی جو قربانیاں ہیں وہ ایک مستقل ایک بڑا موضوع ہے، علی بن ابی طالب، سعد بن ابی وقاص، مصعب بن عمیر، ایک ایک ایسی شخصیت ہے اس میں جن کے جو اپنے اندر ایک پوری ایک کتاب ہے، عظمتوں کے، قربانیوں کے، دین کے لیے جذبے اور اثار کے ایک پوری کتاب ہے۔ میرے بھائی آپ سنتے جائیں انہوں نے دین کے لیے کیسی کیسی تکلیفیں برداشت کی۔ میں نے خطبہ مسنہ کے بعد جو آیت پڑھی تھی، اس آیت میں اللہ نے اسی چیز کو بیان کیا ہے، ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ، اے بات کے لوگوں تم نے یہ گمان کر لیا کہ تم جنت میں یوں ہی چلے جاؤ گے، ام تدخلوا الجنہ ولما یاتکم مثل الذین خلوا من قبلکم، کیا تمہارے پاس تم سے پہلوں میں سے بہت سارے لوگوں کی مثالیں اور ان کی قربانیاں نہیں پہنچی؟ تم کو معلوم نہیں ہے ان کو کیا کیا تکلیفیں پہنچی ہیں؟ مستهم الباساء والضراء، ان کو تکلیفیں پہنچی، ان کو پریشانیاں آئیں، وزلزلوا حتى يقول الرسول، وہ ہلا دیے گئے، وہ جھجھوڑ دیے گئے، وہ ایسے جھجھوڑے گئے، ایسی پریشانیوں میں مبتلا کیے گئے، حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله، یہاں تک کہ وہ پریشان ہو کر کے کہنے لگے، ہائے اللہ تیری کم مدد آئے گی، تیری کم مدد آئے گی، کیا ان کی قربانیاں تم تک نہیں پہنچی ہیں؟ کیا تم ایسے ہی جنت میں جانا چاہتے ہو؟ تم تو اپنی ایک کوئی جائز خواہش یا ناجائز خواہش کو اللہ اور اس کے رسول کے لیے چھوڑنے کو تیار نہیں ہو۔ انہوں نے تو اپنا سب کچھ چھوڑ دیا تھا، انہوں نے تو اپنی خواہشات کو مار دیا تھا، انہوں نے اپنے جذبات کو مار دیا تھا، انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کی عظمت اور عزت کے خاطر خود کو بھوکا رکھ لیا تھا، خود کے مال کو نبی کے حوالے کر دیا تھا، انہوں نے ایسی ایسی قربانیاں دی تھیں، کیا ان کی قربانیاں تم کو نہیں پہنچی ہیں؟ تم ایسے ہی جنت میں جانا چاہتے ہو؟ کیا ان کے پیچھے چلے بغیر جنت میں جانا چاہتے ہو؟ ام حسبتم من تدخل الجنة ولما یاتکم مثل الذین خلوا من قبلکم، تم کبھی ایک وقت بھوک برداشت کرنے کو تیار ہو نبی کی طرح؟ کیا تم اپنی ایک خواہش کو دبا کر کے اللہ اور اس کے رسول اور اس کے دین کے لیے دینے اور کرنے کے لیے تیار ہو؟ انہوں نے تو ایسا کیا ہے۔ نبی نے کہا، کون میرا ساتھی ہے جو میرے آج کے اس مہمان کو لے جا کر کے کھلا دے؟ کہا، میرے اس مہمان کو اس کی ضیافت کون کر دے؟ ان کے پاس گھروں میں کھانے پینے کی چیزیں بھری نہیں پڑی رہتی تھیں، ان کے ہاں یہ حال تھا کہ کچھ کھانا ہے یا تو خود کھا لیں یا تو بچوں کو کھلا دیں۔ لیکن ان ساری حالتوں کے باوجود وہ خود کو مار لیتے تھے، اپنی خواہشات کو دبا لیتے تھے۔ اپنی خواہشات دبا لینا تو کسی حد تک آسان بھی ہو سکتا ہے، لیکن بلکتے اور روتے ہوئے بچوں کو تسلی دے کر بھی قربانیاں دینا، یہ کسی کمزور دل کا کام نہیں ہے، لیکن یہ سب کچھ انہوں نے کیا ہے۔ میرے بھائیو آپ دیکھیں، انہوں نے ہر طرح کی قربانی پیش کی ہیں۔ ہم کتنا اپنی جذبات اور اپنی خواہشات کو تج دینے کو تیار ہیں؟ انہوں نے کیا ان کے پاس دل میں، ان کے سینے میں دھڑکتا ہوا دل نہیں تھا؟ کیا ان کے پیٹ میں بھوک نہیں لگتی تھی؟ کیا انہیں محسوس نہیں ہوتا تھا؟ سب ہوتا تھا، لیکن ان ساری چیزوں کو اس لیے برداشت کرتے تھے کہ یہ سب عارضی ہیں، یہ تکلیفیں جھیل لیں گے، یہ ختم ہو جائیں گی، لیکن ایک دن ایسا آئے گا جہاں ہم یہ ساری تکلیفیں بھول جائیں گے، اس کے لیے سب برداشت کرتے تھے۔ ورنہ ایسا نہیں ہے کہ وہ کوئی الگ مخلوق تھے، وہ آدم کی اولاد نہیں تھے،
وہ آدم و حوا کی اولاد سے ہٹ کر کے کچھ اور تھے، اس لیے ان کو محسوس نہیں ہوتا تھا، سب ہوتا تھا۔ کیسے کیسے محسوس ہوتا تھا؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جنہوں نے دین کے لیے سب سے زیادہ خدمت کی ہے بہت کم وقت میں، سب سے زیادہ جنہوں نے دین کو، نبی کی باتوں کو ہم تک پہنچایا ہے، وہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جنہوں نے نبی کی باتوں کو سب سے زیادہ ہم تک نقل کیا ہے تاریخ میں، اور احادیث کے ذخیرے میں آپ کو سب سے زیادہ اسی صحابی کا نام ملے گا۔ کہ کیسے ملا ہے؟ ایسے مل گیا ہے، یوں ہی مل گیا ہے نہیں، کیسے ملا جانتے ہیں؟ آخری دور میں اسلام قبول کیا انہوں نے، 2-3 سال یا اس سے کچھ زائد کا وقفہ نبی کے ساتھ ملا ہے ان کو، لیکن اتنی محنت کی، اتنا وقت دیا دین کے لیے کہ سب سے زیادہ نبی کی بات کو بیان کرنے والے صحابی بن گئے۔ کیسے ملا جانتے ہیں؟ یہ کہتے ہیں، خود ہی بیان کرتے ہیں کہ میں نبی کے ساتھ حدیث اور اللہ کا دین سیکھنے کے لیے لگا رہتا تھا، ایسے لگا رہتا تھا کہ اپنے کھانے پینے کی بھی فکر نہیں کرتا تھا، یاد نہیں ہوتا تھا، بسا اوقات میں بھوک کی تاب نہ لا کر کے راستے میں گر پڑتا تھا، گر جاتا تھا، پڑے رہتا تھا۔ کچھ لوگ ٹھوکریں مار دیتے تھے، کچھ لوگ سمجھتے تھے کہ ابو ہریرہ مجنو اور پاگل ہو گیا ہے، لیکن میں مجنو اور پاگل نہیں ہوتا تھا، بھوک میری یہ حالت کر دیتی تھی کہ چلنے کی تاب نہیں ہوتی تھی۔ میرے بھائیوں، ان ساری پریشانیوں کے باوجود انہوں نے دین کو سیکھا ہے، انہوں نے دین سیکھا۔ ہم کہتے ہیں ہمارے پاس وقت نہیں ہے، ہم کہتے ہیں دین اور اللہ اور اس کے رسول کے لیے وقت نہیں ہے، ان کے پاس بھی وقت نہیں تھا، لیکن انہوں نے وقت نکالا ہے، ان کی خاطر ہم تک یہ دین، یہ سچا، یہ صاف ستھرا دین ہم تک پہنچا ہے، یہ بھوک برداشت کی ہے۔ وہ صفہ کا چبوترا، وہ مسجد نبوی کا وہ چبوترا چھوٹا سا، وہی جو ان چند غریب صحابہ کرام کا وہی مسکن تھا، وہی ہاسٹل تھا، وہی ان کا گھر تھا، جن کے لیے کوئی مطبخ نہیں بنا تھا، جن کے لیے مستقل کہیں کھانا نہیں بنتا تھا، کسی نے کچھ بھیج دیا تو کھا لیا، مل گیا، کبھی نہیں ملا تو یوں ہی بھوکے ہیں، نبی کی بات کو سیکھنے اور سمجھنے کے لیے پڑے ہیں وہیں پر، لیکن کبھی کوئی شکوہ نہیں کیا۔ ان کی قربانیاں ہیں، ان صفہ والوں کی قربانیاں ہیں جو ہم تک اللہ کا یہ دین پہنچا ہے، اور آج اٹھ کر کے کوئی بدبخت ان کی ذات پر، ان کی شان میں گستاخی کرے، ان پر سوالیہ نشان لگائے، اس سے بڑا بدبخت کون ہو سکتا ہے؟ میرے بھائیو، ایک نہیں، ان تمام صحابہ کرام میں ان کی قربانیوں کا ایک لمبا سلسلہ ہے، وہ ابتدائی دور جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس پریشانی میں بنفس نفیس شریک تھے، جس قربانی اور پریشانی اور مصیبت کو آپ نے خود جھیلا اور برداشت کیا ہے، جب کفار مکہ نے 3 سال ایک دو ہفتے ایک دو دن نہیں لے پائی، 3 سال مسلسل، 3 سال کوئی معمولی وقت نہیں ہوتا ہے، ان کو قید کر دیا گیا، سماجی بائیکاٹ کر دیا، شہر سے الگ ان کو ایک طرف کر دیا گیا، ان سے نہ کوئی بات کرے گا، نہ ان سے کوئی گفتگو کرے گا، نہ ان سے کوئی لین دین کرے گا، نہ ان سے کوئی تجارت کرے گا، نہ ان کو کوئی کھانے پینے کی چیز دے گا، نہ ان کی کوئی مدد کرے گا، نہ ان سے کوئی شادی بیاہ کرے گا، سماج سے الگ کر دیا گیا، ہر طرح سے ان کو کاٹ دیا گیا۔ کس لیے؟ ایمان لانے کے لیے۔ ایمان کی بنیاد پر کیسی کیسی پریشانیاں، صحابہ بیان کرتے ہیں کہ اس گھاٹی سے رونے اور بلکنے کی بچوں اور عورتوں کی آواز آتی تھی، جو بھوک کے مارے تڑپتے تھے اور روتے تھے۔ آپ سوچیں، ہمارا بچہ جو شیرخوار بچہ ہو، 1-2 سال کا بچہ ہو، وہ چلا رہا ہو، چیخ رہا ہو، ہم کیسے برداشت کر سکتے ہیں؟ جو بھوک کے مارے تڑپ رہا ہو، وہ ماں کیسے برداشت کرے گی؟ لیکن اس گھاٹی سے ان بچوں اور عورتوں کے بلکنے کی آواز ایسے آتی تھی کہ باہر سنائی دیتی تھی، اتنا ظلم کیا ان لوگوں نے کہ بعض دوسرے لوگوں کو بھی بسا اوقات رحم آ جاتا تھا، چپکے سے لے جا کر کے کچھ چیز دے آتا تھا، اتنا ظلم کیا۔ صرف کس لیے؟ ایمان لانے کے لیے یہ ساری قربانیاں انہوں نے پیش کی ہیں۔ ہم نے کیا کچھ کیا ہے؟ ہم سوچیں کہ ہم جب سے پیدا ہوئے ہیں،
हमने कब दीन के लिए एक वक्त की रोटी छोड़ी है? कभी छोड़ी है? मैं दावे के साथ कह सकता हूँ, खुद अपने आप को शामिल करके, कि हम में से शायद किसी ने आज तक कभी तीन वक्त में से एक वक्त भी या दो वक्त में से एक वक्त कभी भी ऐसा नहीं गुजरा हुआ होगा कि आज कुछ खाने के लिए मेरे पास नहीं है, सिर्फ इसलिए कि मैं दीन पर चलने वाला हूँ। मेरे भाइयों, कभी हुआ है? शायद हम उस लायक नहीं थे, शायद हम उस ज़माने के लायक नहीं थे, शायद हम नबी का साथ देने के लायक नहीं थे, इसलिए हम इस ज़माने में पैदा हुए हैं। मेरे भाइयों, ऐसे उनको ये इज्जत और मकाम नहीं मिला, ऐसे मर्तबा हासिल नहीं हुआ है, इसके लिए उन्होंने कुर्बानियाँ पेश की हैं, इसके लिए उन्होंने नबी का हर तरह से साथ दिया है। यही नहीं, उन्होंने दीन के खातिर अपना माल, अपनी जायदाद, अपना वतन, अपना सब कुछ लुटाया और कुर्बान कर दिया। आप देखें, जब उन पर जुल्म की दास्तान बढ़ने लगी, जब जुल्म का सिलसिला तेज़ हो गया, नाकाबिले बर्दाश्त हो गया, तो नबी ने उनको इजाज़त दे दी, जाओ शहर छोड़ के किसी और शहर में बस जाओ दीन के लिए। उन्होंने नहीं सोचा मेरा कारोबार यहीं सब जमा हुआ है, मेरा सब कुछ यहीं है, मैं कैसे छोड़ के चला जाऊं, मैं यहां से जाने के बाद वहां न जाने नए शहर में कुछ तजारत जमेगी नहीं जमेगी, कारोबार चलेगा नहीं चलेगा, लोग मेरी मदद करेंगे नहीं करेंगे, मैं वहां न जाने कैसे रहूंगा, मेरे ये फला फरा रिश्तेदार छूट जाएंगे, मेरे दोस्त अहबाब छूट जाएंगे। नहीं कहा, दीन अगर वहां सलामत रहेगा तो यहां से निकल के वहां चले जाते हैं। कैसे कैसे निकले? हजरत सोहेब रूमी जा रहे हैं मक्का छोड़ करके, लोगों ने कहा, सोहेब तुम अपने मुल्क से आए थे तो वहां से जायदाद लेके नहीं आए थे, तुमने यहां बनाया है, इसलिए अगर जाना है तो मक्का में सब कुछ छोड़ना होगा। कहा, ठीक है, अगर मेरे छोड़ने की वजह से तुम मुझे ईमान के साथ जाने दो तो मेरी सारी दौलत तुम्हारे हवाले कर। ये इसलिए कि वो जानते थे कि ईमान बड़ी किस्मत से मिला है। मेरे भाइयों, हम और आपको पैदाइशी तौर पर ईमान मिल गया इसलिए हमको पता नहीं है, लेकिन जिनको ईमान बड़ी कुर्बानियों से मिला था वो जानते थे कि अगर इस ईमान के लिए हमारी पूरी दौलत भी दांव पर लग जाए तो कोई बड़ी बात नहीं, ये मामूली है, हमारी दौलत भी कोई छीन ले लेकिन अगर ईमान पर रहने दे तो हमें कबूल। हम और आप तो अपनी एक मामूली सी चीज़ को भी छोड़ने को तैयार नहीं, भले ईमान छोड़ लो, भले अमानतदारी चली जाए, भले ईमान बिक जाए, लेकिन मामूली मफाद हमारा कुर्बान ना। इसीलिए तो एक मुसलमान, आप देखें, मुसलमान के ईमान को ख़रीदना आसान हो गया है, दूसरे लोग कह रहे हैं इनको ख़रीदना तो आसान है, ये 100 रुपये में बिकते हैं, एक चाय में बिकते हैं। हमारा, हमने अपनी हैसियत ये बना ली, अपनी हैसियत ये बना ली है कि एक चाय में इधर से उधर हो जाते हैं, एक चाय में हम अपनी सोच को बदल करके इधर से उधर कर देते हैं, ये हमारी इज्जत है। और एक वो लोग थे जिन्होंने कहा, सब कुछ ले लो लेकिन अपने इस ईमान से मैं एक एक कदम पीछे हटने को तैयार नहीं हूँ। इस सौदे के बावजूद नबी ने क्या कहा? कहा, आज मेरे इस साथी ने बहुत नफ़ा कमाया। किस साथी ने? जिसकी पूरी जायदाद को मक्का वालों ने छीन लिया था, कुछ दिया नहीं, कहा सिर्फ अपना बदन लेके जा सकते हो, बस सारी जायदाद तुम्हें यहाँ देनी पड़ेगी। ये सब कुछ होने के बाद नबी ने क्या कहा? मेरे इस साथी को आज बहुत नफ़ा मिला है। कैसे? ईमान का नफ़ा इतना बड़ा है कि इसके मुकाबले दौलत कोई हैसियत नहीं रखती है। दौलत तो दुनिया के बहुत सारे लोग कमाते हैं, दौलत तो दुनिया के बहुत सारे लोग कमाते हैं, लेकिन ईमान सबको नहीं मिलता है। दौलत तो किसी को भी अल्लाह देता है, दौलत तो दहरिये को भी अल्लाह देता है, दौलत तो बददीन को भी अल्लाह देता है, लेकिन अल्लाह दीन हर एक को नहीं देता है, दीन उसे देता है जो किस्मत वाला है। इसलिए उन्होंने अपने आप को किस्मत वाला समझ करके कहा कि दीन बाकी है, दौलत ले लो चलेगा,
تو نبی نے کہا میرے اس ساتھی نے آج بہت دفعہ کمایا ہے، اسے بہت نفع ملا ہے۔ میرے بھائی میرے دوستو، حضرت ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ایمان کے لیے قربانی دی، جا رہے ہیں مکہ چھوڑ کر کے اپنے تین رکنی خاندان کو لے کر کے، میاں بی بی ایک چھوٹا بچہ، خاندان والے آئے، سسرال والے آئے، کہا میں نے تم سے شادی اس لیے نہیں کی تھی کہ ہماری بچی کو شہر شہر لے کے گھماؤ، اسے ہم واپس لے جا رہے ہیں، تم کو جانا ہے جاؤ، زبردستی چھین کے لے گئے۔ بیوی جانے کو تیار نہیں تھی، ان کے خاندان والوں کو پتہ چلا تو کہا یہ جو چھوٹا بچہ ہے یہ ہمارے خاندان کا ہے، کہا کہ ہم اسے لے جائیں گے۔ اب ابو سلمہ مکہ چلے گئے مدینہ، بیوی کو سسرال والے لے کے گئے، اس چھوٹے بچے کو ددھیال والے لے کے گئے، یہاں تک کہ اسی کھینچ تان میں بچے کا کہتے ہیں ہاتھ بھی اکھڑ گیا۔ یہ دین کے لیے قربانیاں دیں، ان کی ایک لمبی داستان ہے، روزانہ آ کر کے اس جگہ پر ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روتی تھی، بعد میں اس انہیں کے خاندان کے ایک شخص کو رحم آیا اور کہا تم نے اس پر اتنا ظلم کیا، اس مظلوم خاتون پر، اسے جانے دو، لے جا کر کے اسے چھوڑ کے آیا۔ میرے بھائیوں یہ ساری قربانیاں ان کی ہیں دین کے لیے، یعنی انہوں نے صرف اپنی جیب سے کچھ روپیہ نکال کر کے یہی نہیں کر دیا کہ میں نے بڑا کام کر دیا ہے، یہ قربانی تو آسان ہے، پیسہ دے دینا تو بہت بڑی بات نہیں ہے، لیکن یہ ساری قربانیاں پیش کرنا کوئی معمولی جگر اور دل والے کا کام نہیں ہے۔ بیوی بچوں کو کوئی اور لے گیا، میں اپنے دین کے لیے ادھر نکل گیا، لیکن بعد میں اللہ نے ان کو مقام دیا، عزت دی۔ ابو سلمہ کا ایک مقام ہے، ام سلمہ کا بھی مقام ملا، نبی کی زوجیت میں رہنے کا موقع ملا، نبی کی بیوی بنی، امہات المومنین میں ان کا شمار ہوا۔ ایسے ہی صحابہ کرام میں ایک سے ایک جن کی قربانیوں کی ایک داستان ہے، وہ حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ جانتے ہیں کان اعطر الناس، جو مکہ کے سب سے اچھی خوشبو لگانے والے صحابی، کان اغنى الناس، جو بڑے بڑے مالداروں میں سے ایک تھے، جو شہزادوں جیسی زندگی گزارتے تھے، بعض لوگوں کے مطابق کسی گلی سے گزرتے تو لوگ سمجھ جاتے کہ مصعب بن عمیر یہاں سے گئے، لیکن جب ایمان مل گیا گھر والوں نے پابندی لگا دی، سب چھین لیا، تو دین کے لیے اپنے آپ کو ایسا وقف کر دیا۔ کیسے وقف کیا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو مدینہ کا اپنا مبلغ بنا کے بھیجا، دائی بنا کے بھیجا، جاؤ مدینہ میں تم لوگوں کو دین پہنچاؤ اور تبلیغ کرو۔ اور یہ بات بہت اہم ہے تاریخی حیثیت سے کہ مدینہ جو اسلام کا مرکز بنا، جو اسلامی سلطنت کا مرکز بنا، اس میں سب سے بڑا رول مصعب بن عمیر کا ہے۔ مصعب بن عمیر ہی ہیں جنہوں نے جا کر کے وہاں کے بڑے بڑے لوگوں کو دعوت دی، اس میں حضرت سعد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سعد بن معاذ اور بڑے بڑے صحابہ ہیں جو اپنی قوم کے ایسے سردار تھے کہ وہ کہہ دیتے قوم والوں کو کہ رات ہے تو کہتے رات ہے، دن کہتے تو کہتے دن ہے۔ ان لوگوں کو اسلام کی دعوت دی اور قبول کیا، جن کے اسلام قبول کرنے کی وجہ سے پورا کا پورا خاندان اور قبیلہ ہی مسلمان ہو گیا، اس میں ایک بڑا رول مصعب بن عمیر کا ہے۔ اپنی ساری شہزادانہ زندگی چھوڑ دی، کس لیے؟ دین کے لیے وقف کر دیا، اور ایسا وقف کیا۔ میرے بھائیو یہ وہ شہزادہ ہے جو سب سے اچھی عطر اور خوشبو لگانے والا، سب سے اچھا لباس پہننے والا، سب سے زیادہ نعمتوں میں پلنے والا، یہ نوجوان جب غزوہ احد کے موقع پر اس نوجوان کو شہادت ملتی ہے، ان کی وفات ہوتی ہے، تو ان کو دفنانے کا وقت جب آیا تو صحابہ کرام جب دفن کرنے لگے تو کہا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت مصعب بن عمیر کی حالت یہ ہے کہ ان کا لباس چھوٹا ہے، ان کا کفن چھوٹا ہے، کہا ایسا چھوٹا ہے کہ ان کے کفن کو اگر ہم بڑا کر کے سر پہ رکھتے ہیں تو پیر کھل جاتا ہے، اور پیر پر کھینچتے ہیں تو سر کھل جاتا ہے۔ یہ کون تھے؟ کوئی غریب نہیں تھے، اپنے گھر کے ایک مالدار شہزادے تھے، لیکن دین کے لیے انہوں نے سب چھوڑ دیا۔ اگر کہا دین کے لیے اتنی قربانی دینی ہے، یا تو گھر ہے یا دین ہے، یا تو دولت ہے یا دین ہے، تو
کہا ٹھیک ہے یہ دولت نہ صحیح، یہ گھر نہ صحیح، یہ خاندان نہ صحیح، دین صحیح، تو اللہ رب العزت نے ان کو ایسا کر دیا کہ دنیا نے ان کو چھوا تک نہیں۔ آخر یہ ہوا، نبی نے فرمایا مصعب بن عمیر کے سر کو ڈھانپ دو، پیر کو کھلا رہنے دو، اس پر گھاس ڈال دو اور ایسے ہی اللہ کے حوالے کر دو۔ میرے بھائیو، یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے مجبوری میں یہ سب کچھ نہیں کیا، لیکن دین کے خاطر اپنی ساری نعمتوں کو ان لوگوں نے چھوڑ دیا۔ میرے بھائیو، حضرت عبد الرحمن بن عوف غالباً تھے جو کہا کرتے تھے، میرے بھائی مصعب بن عمیر ہم سے بہت بہتر تھے، جن کو دنیا نے چھوا تک نہیں، یعنی دنیا نے ان کو چھوا نہیں، صرف دین کے لیے انہوں نے وقف کر دیا۔ میرے بھائیو، میرے دوستو، ایسے ہی ایک لمبی داستان ہے ان صحابہ کرام کی، چاہے وہ ہجرت کے موقع کی ہو، چاہے غزوات کے مواقع پر ہو، چاہے بعض حالات میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ان سے تعاون اور مدد مانگی ہو، ہر موقع پر ہم سب پورے سماج اور سوسائٹی کے لوگ مل کر کے بسا اوقات ایک چھوٹا کام نہیں کر پاتے ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ ہم اپنے ایک لباس سے اترنے کو تیار نہیں، ہم اپنے ایک لباس کو کم کرنے کو تیار نہیں ہیں، وہ اپنا سب کچھ چھوڑ دینے کو تیار کہ اللہ کے نبی نے پکارا ہے تو سب کچھ میرا اللہ کے رسول کے لیے، میرا لباس، میرا سب کچھ، میری دولت نبی کے لیے، راستے کے لیے۔ میرے بھائیو، ہم ان کے نقش قدم کو پڑھیں بھی اور ان پر چلنے کی کوشش بھی کریں، ہمیں ہر حال میں تسلی ملے گی۔ انہوں نے یہ ساری قربانیاں دی ہیں، نبی کی طرف سے دفاع کیا ہے، اپنے مال اور اپنی جان کو قربان کیا ہے۔ نبی نے کہا کہ لاؤ اللہ کی راہ میں مدد کرو، تو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے پورے خاندان کا اثاثہ ہی رکھ دیا، یہ نہیں سوچا کہ کچھ بچا رہنے دوں، سب کچھ لادے پھادے لا کر رکھ دیا۔ یہ سب کچھ ان کو ابو بکر صدیق کا جو مقام ہے ایسے نہیں ملا ہے، ان کو نبی کے بعد جو پہلا مقام امت میں حاصل ہے وہ یوں ہی نہیں مل گیا، اس کے لیے انہوں نے بڑی قربانیاں پیش کی ہیں، اس کے لیے بڑی جدوجہد کی ہے۔ میرے بھائیوں، اور ایسا نہیں ہے کہ جب دنیا میں دولت ان کو ملی تب وہ اس سارے راستے سے ہٹ گئے، جب دولت ملی تب بھی ویسے ہی رہے، تب بھی اللہ اور اس کے رسول کے دین کے خاطر سب کچھ وہی قربانیاں دیں۔ آپ سوچیں، آپ کہہ سکتے ہیں کہ مجبوری کی دور میں انہوں نے ایسا کیا تھا؟ نہیں، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ جانتے ہیں دنیا کی ایک بڑی مملکت کے بادشاہ تھے، ایک حاکم تھے، خلیفہ تھے، اتنی بڑی مملکت کے خلیفہ تھے کہ دور دور تک دشمن نام سن کر کے کانپتا تھا۔ سب کچھ دولت تھی کہ نہیں تھی، لیکن بدن پر صحیح ڈھنگ کا لباس نہیں تھا، چلنے کے لیے صحیح ڈھنگ کی سواری نہیں تھی، انہوں نے سب کچھ اپنے دین کے لیے وقف کر دیا۔ یہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، جب وفات ہونے لگی تو کہا میرے پاس حکومت کے دو تین سامان ہیں، ایک سواری ہے، شاید ایک کمبل ہے، اور ایک پینے کے لیے شاید لوٹا ہے۔ کہا میرے مرنے کے بعد میرے گھر والوں یہ سامان بھی حکومت کے حوالے کر دے گا، یہ سامان استعمال نہیں کرنا۔ تو ایسا نہیں ہے کہ جب وہ دولت کے مالک بن گئے تب انہوں نے دولت کا بیجا استعمال کیا، نہیں، اس کے بعد بھی اپنے آپ کو اس سے الگ رکھا ہے۔ میرے بھائیوں، یہ قربانیوں کا ایک سلسلہ ہے اس پوری جماعت کا، ان کے مرد بھی، ان کی عورتیں بھی، ان کے بچے بھی، ان کے بوڑھے بھی، سبوں نے ایک جا قربانی پیش کی ہے۔ اس غزوہ احد کے موقع پر جس خاتون نے کہا تھا جس کے گھر کے ایک نہیں کئی اور ایک رشتہ دار شہید ہو گئے، غالباً چار لوگ شہید ہوئے، کہا کہ نبی اگر سلامت ہیں تو میری یہ ساری مصیبتیں آسان اور ہیچ ہیں، یہ ساری مصیبت میری معمولی ہیں، یہ ساری قربانیاں معمولی ہیں۔ یہ ان کی خواتین کا کردار تھا، یہ ان کے بچوں کو دین ایسا پلایا گیا تھا، کہا کہ میرے نبی کو فلاں گالی دیتا ہے میری جان چلی جائے گی، لیکن آج اس گستاخ کو رہنے نہیں دوں گا۔ یہ ولولہ، یہ ایمان کا جذبہ ان بچوں کو پلایا گیا۔ میرے بھائیو، یہ سب کچھ ایک داستان ہے۔ ایک آخری بات، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہ وہ ساتھی، وہ صحابہ جنہوں نے نبی کے لیے اپنے سینے کو،
اپنے سینے کو ڈھال بنایا، دیوار بنایا، نبی کے سامنے کھڑے رہے، نبی کو اپنے پیچھے کھڑا کیا، تیر چلا رہے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنا سر اٹھا کے دشمنوں کی طرف دیکھتے ہیں۔ آپ نے، صحابی نے کہا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ دشمنوں کی طرف نہ دیکھیں، کہیں غلطی سے آپ کے چہرے کو ان کا تیر آ کے لگ نہ جائے۔ آپ کے ساتھی کا سینہ آپ کے لیے دیوار بن کے کھڑا ہوا ہے۔ میرے بھائیوں، یہ سب کچھ قربانیاں ہیں ان کی۔ اسی غزوے کا واقعہ ہے، ایک صحابی رسول زخموں سے تاب لا کر کے، نہ لا کر کے زمین پر پڑے، زمین پر پڑے، جان نکلنے والی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس گئے، کہا میرے ساتھی کوئی خواہش ہے تو بتا دو۔ کہا کہ اپنے آپ کو گھسیٹتے ہوئے لے گئے، اپنے آپ کو بیٹھ نہیں سکتے ہیں، اٹھ نہیں سکتے، اتنا زخم لگا ہوا ہے، اتنا تیر و تلوار کے نشانات لگے ہوئے ہیں۔ اپنے سر کو گھسیٹتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قدموں میں لے جا کر کے پیش کر دیا اور کہا کہ اس آپ کے غلام کی خواہش یہ ہے کہ آپ کے قدموں میں جان نکل جائے۔ میرے بھائیو، یہ ان کی قربانیاں ہیں، یہ ان کے جذبات ہیں اپنے نبی کے لیے۔ اس کے باوجود یہ آج کے دور کا کوئی بدبخت، یہ کوئی ملہ کھڑا ہو کر کے ان کی شان میں گستاخی کرے، ان پر سوال اٹھائے اور ان پر اعتراضات کرے، اور یہ چند لوگ بنے مومن ان پر تالیاں بجائیں، ان پر واہواہی کریں، یہ ایک مومن کو کسی حال میں برداشت نہیں ہونا چاہیے۔ میرے بھائیوں، ہم اور آپ کوشش کریں، جیسے بھی جس حال میں اللہ نے ہم کو رکھا ہے، کوئی مجبور محض نہیں ہے، کوئی اپنے آپ کو غریبی کا رونا رو کر کے غریب بنا کر کے یہ نہیں کہہ سکتا میرے پاس کچھ نہیں ہے۔ ان سے زیادہ مجبور ہم اور آپ نہیں ہیں، ان سے زیادہ پریشان حال ہم اور آپ نہیں ہیں، ان سے زیادہ اللہ نے مجبور ہم کو نہیں بنایا ہے کہ ہمارے پاس کرنے کے لیے کچھ نہیں ہے۔ نہیں، بہت کچھ ہے، حوصلہ صرف چاہیے، صرف جذبات چاہیے۔ ان کے پاس کیا تھا؟ ان کے پاس کیا تھا آپ جانتے ہیں؟ ایک صحابی نے جب پوچھا کہ صحابہ کپڑا کیسے پہنتے تھے، نماز میں کیسے رہتے تھے، کہا ان میں کس کے پاس دو کپڑا ہوتا تھا؟ کہا ایک کے علاوہ دوسرا ہوتا کس کے پاس تھا؟ ایک ہی تو ہوتا تھا سب کے پاس، وہی دھلتے وہی پہنتے تھے۔ یہ ان کے کپڑوں کا حال تھا، یہ ان کے کھانے پینے کا حال تھا۔ اس کے باوجود جب نبی کا ساتھ دینے کا کبھی موقع آیا تو لاش لے جا کر کے انبار لگا دیا۔ کبھی نبی نے اعلان کیا مسجد نبوی میں یہ کام ہے، ساتھیوں لا کے مدد کرو، تو لا کے انبار لگا دیا۔ ہم اور آپ کو کہتے ہیں بڑے دن سے تجارت ہی ٹھپ ہے، کچھ آ جا نہیں رہا ہے، ہمارا سب کچھ چل رہا ہے، لیکن دین کے لیے کوئی معاملہ آ جائے تو ہم کہتے ہیں کہ بڑی پریشانیاں ہیں، بڑا مندی کا دور چل رہا ہے۔ نہیں میرے بھائی، ہم اور آپ سوچیں، ان سے زیادہ مجبور نہیں ہیں، ان سے زیادہ پریشان حال نہیں ہیں۔ ہم اور آپ تو کنٹلوں کے کنٹلوں لا کر کے کاٹتے ہیں اور اس کے بعد اکیلے ہضم کر جانے کی کوشش کرتے ہیں، اس کے باوجود کہتے ہیں کہ ہم مجبور محض ہیں، ہم مجبور ہیں۔ اس اللہ کے راستے کا حق بھی نہیں سمجھتے جس میں غریبوں کا حق ہے، جو اللہ چاہے تو تمہاری یہ کھیتیاں برباد کر دیں، جو اللہ چاہے تو ان پر ایسے اولے برسا دے کہ جو 20 کنٹل ہوتا ہے وہ 5 کنٹل میں بدل جائے، لیکن یہ سب کچھ وہ ملنے کے باوجود اکیلے ہڑپ جانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس باغ والے کی طرح، جس باغ والے کا باپ کہتا تھا، جس باغ والے کا باپ اپنے باغ کو غریبوں میں بھی بانٹتا تھا، خود بھی کھاتا تھا، کھیتی پر بھی خرچہ کرتا تھا، اللہ برابر دیتا تھا، اس کے بچوں کو زیادہ ہوشیاری سوجی، میرا باپ بیوقوف تھا، سب بانٹ دیتا تھا، غلط نیت کی اور کہا اگلی بار سے سب کچھ کاٹ کے اپنا ہی رکھ لیں گے، کسی کو کچھ نہیں دینا ہے۔ ہم اور آپ یہی سوچتے ہیں کہ اس سال پیداوار بہت ہے، سب کچھ بیچ کر کے لائیں گے تو اتنا بنے گا اس سال، لیکن نہیں پتا ہے کہ اگلے سال اللہ تعالیٰ اسی کو ایک چوتھائی کر دے گا۔ میرے بھائی، ہو ہوا یہ کہ انہوں نے بدنیتی صرف کی، دل میں خیال پیدا کیا کہ کل ایسا کریں گے، ابھی کاٹا نہیں، اللہ نے پہلے ہی کاٹ دیا، اللہ نے پہلے ہی اس پر ایسا کاٹا اور ایسی آفت کی کہ کہا کہ ایسا تو نہیں کہ ہم کسی دوسری کی کھیتی میں پہنچ گئے ہیں، ایسا اس کھیتی کو صفا چٹ کر دیا اللہ نے کہ کہا کہ ارے کہیں ہم راستہ بھول تو نہیں گئے، اپنے باغ کے بجائے دوسروں کے باغ میں پہنچ گئے۔ کہا ارے بدبختو، بھولے نہیں ہو، اللہ نے تمہاری اس بدنیتی کی یہ سزا دی ہے۔
تو رہا تمہارے اس ظلم کا. تو میرے بھائیو یہاں پر بہت سارے اہل مال اور ثروت ہیں جو ہر سال اچھی کھیتیاں جن کی ہوتی ہیں, لیکن یہ سمجھتے ہیں کہ یہ میری محنت کا ہے, میرے باپ دادا سے مجھ کو ملا ہے, میں ہی اس کا حقدار ہوں. نہیں, تمہارے اس مال میں وہ تمہارا نہیں ہے, وہ اللہ کا ہے. اللہ نے کیا فرمایا, وَآتُوهُم مِّن مَّالِ اللَّهِ الَّذِي آتَاكُمْ. اے لوگو, اللہ کے اس مال میں سے دو جو اللہ نے تم کو دیا ہے, تمہارا مال نہیں ہے. اس لیے خیال نکال دو نظریہ کہ میری دولت, میرا مال, میری تجارت, میری کھیتی, یہ میرا ہے, یہ سب اللہ کا ہے, جس میں آپ کا بھی حق ہے اور اللہ کے راستے کا بھی حق ہے. بہت سارے کمزور, دبے کچلے سماج کے ان لوگوں کا بھی حق ہے جن کے پاس آپ کی طرح کئی ایکڑ جگہ نہیں ہیں, زمینیں نہیں ہیں. اللہ رب العزت ہم سب کو صحابہ کرام کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہمیں انہیں کی طرح قربانیاں پیش کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ نے ہمیں جس حال میں رکھا ہے, اللہ نے جس کو جو عطا کیا ہے, اس میں رہ کر کے اپنی حیثیت کے مطابق دین کے لیے قربانیاں پیش کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ کو جنت دینے کے لیے بڑی چیز نہیں چاہیے, اللہ کو ہمارے دلوں کا تقویٰ چاہیے. وہ اللہ ایک مسجد بنانے والے کے لیے بھی جنت میں گھر بنا دے گا, اور ایک مسجد میں اینٹ لگانے والے کے لیے بھی جنت میں گھر بنائے گا. اس لیے کوئی یہ نہ کہے کہ میں تو مجبور ہوں, میرے پاس کچھ نہیں ہے. اللہ سب کو توفیق عطا فرمائے. ہم سب گنہگار خطا کار ہیں, میں خود اپنے آپ کو بھی اس سے پاکیزہ نہیں سمجھتا. یہ ساری باتیں یاد دلانے کے لیے کہی جاتی ہیں, جس کے سننے کے اور سمجھنے کے ہم سب ایک ساتھ مستحق ہیں. اللہ رب العزت ہم سب کو سننے کہنے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. صحابہ کرام کے نقش قدم کو یاد رکھنے کی اور ان پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. آمین و صلی اللہ علیہ وسلم.